बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ सामिईन नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दिया करें। आज का हमारा टॉपिक है इस्लाम में ज़िना की सज़ा क्या है, इस्लाम में ज़िना की तारीफ़ क्या है, उसमें गवाहों का बयान क्या है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इस्लाम में ज़िना की सज़ा के बारे में। गैर अज़दवाजी ज़िना की सज़ा का ज़िक्र अहादीस में आता है, लेकिन कुरान में ज़िना की सज़ा के तौर पर इसका कोई तज़किरा नहीं मिलता। या यूँ भी कह सकते हैं कि इस सज़ा की मौजूदगी कुरान से साबित नहीं है। मज़ीद ये कि कम अज़ कम 4 सालिया और मुक़तदिर गवाह ऐसे होना लाजिम है कि जो इस वाक़या का मुफ़स्सिल और आँखों देखा हाल बयान करके इसकी शहादत दे सकते हों। यानी इन गवाहों ने मुतल्लका अफराद को ज़िना करते हुए अपनी आँखों से देखा हो। और ज़िना की तारीफ़ के मुताबिक मर्द के कज़ीब का औरत के महबल में अदख़ाल लाजिम है। गोया गवाहों का इस अदख़ाल को देखना ज़िना की गवाही की शर्त बनता है। अगर इनमें से किसी की भी गवाही गलत साबित होती है तो इन गवाहों पर ख़ुद सख्त सज़ा लाजिम होती है। ज़िना पर आज भी मुस्लिम दुनिया में मुतनाज़ा अफ़कार पाए जाते हैं, जबकि गैर मुस्लिम दुनिया में मुस्लिम उलमा की जानिब से भी ज़िना की सज़ा का इतलाक़ नहीं किया जा सकता और ना ही कोई फ़र्द ज़िना की सज़ा देने का मुस्तहिक़ करार दिया जाता है। पत्थरों से मारने का अमल रजम का ज़िक्र न सिर्फ़ इस्लामी बल्कि कदीम यूनानी, यहूदी और मसीही दस्तावेज़ात में भी मिलता है। ज़िना शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह है और इस्लाम में इसके मुर्तकिब के लिए सख्त सज़ाएँ मुतय्यन की गई हैं। इमाम अहमद बनी हम्बल रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि मैं नहीं जानता कि कत्ल के बाद ज़िना से बढ़कर कोई और गुनाह हो, और जो शख्स मेरी इस नसीहत से एतराज़ करेगा तो इसके लिए क़यामत से पहले दुनिया में कब्र और तंगी का जीना होगा। एक और हदीस में आता है कि दुनिया और आखिरत में चैन और सकून पाने का एक ही रास्ता है, इस पालने वाले खालिक और मालिक की नाफरमानी छोड़कर अपनी पूरी ज़िंदगी इसकी अताअत और फर्माबरदारी में गुजारी जाए। फिर अल्लाह पाक अपने बंदों को पाकीज़ा और बालुत्फ़ ज़िंदगी अता फ़रमाएंगे और आखिरत में खूब अजर व सवाब से नवाजेंगे। सूरत नहल में अल्लाह ताला का इरशाद है, जो शख्स कोई नेक काम करेगा, खा वो मर्द हो या औरत, बशर्ते के साहिब ईमान हो, क्योंकि काफिर के अमाल सालिहा मकबूल नहीं होते, तो हम इस शख्स को दुनिया में तो बालुत्फ़ ज़िंदगी देंगे और आखिरत में उनके अच्छे कामों के एवज़ में उनका अजर देंगे। ज़िना की तारीफ़ की बात की जाए तो मुस्लिम उलमा ज़िना की तारीफ़ के बारे में मुख्तलिफ़ सतहों का नज़रिया पेश करते हैं और इस लिहाज से कोई भी ऐसा फ़ेल जिसमें जिनसी तस्कीन अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए तरीक़ों के ख़िलाफ़ हासिल हो, वो ज़िना में शुमार हो जाता है। इन अफ़ाल में बोसा, मुखालिफ जिन्स को छूना, जिन्स दहन, हत्ता के मुखालिफ जिन्स की जानिब देखना या जिनसी ख़यालात रखते हुए इसके करीब होना भी ज़िना में शुमार किया जाता है। उलमा के मुताबिक कुछ ज़िना ऐसे हैं जिन पर कोई सज़ा आम हालात में नहीं दी जाती, जबकि वो ज़िना जिस पर सज़ा नाफिज होती है उसकी कानूनी तारीफ़ वही है जो इस मज़मून के इब्तदा में दर्ज की गई है, यानी औरत और मर्द के जिनसी अज़ा का एक दूसरे में दाखिल होना। इस किस्म के ज़िना के अलावा दीगर अक़साम के ज़िना पर अगर फ़हाशी या हराम कारी की सज़ा हो भी तो वो अपनी नौइयत के एतबार से मुख्तलिफ़ होती हैं, ना कि 100 कोड़ों या ज़िना की सज़ा। गवाहों के बयान की बात की जाए तो जैसा कि इब्तदा में भी ज़िक्र हुआ है कि ज़िना की सज़ा के नफाज के लिए 4 ऐसे गवाहों की ज़रूरत होती है जिन्होंने ज़िना के अमल को अपनी आँखों से देखा हो, या दूसरी सूरत इस सज़ा के नफाज की ये बन सकती है कि उस अमल के मुर्तकिब होने वाले अफराद ख़ुद इसका इकरार कर लें। 4 गवाहों का बैक वक्त 2 अफराद को जमा करते हुए उनके जिनसी अज़ा की एक दूसरे में रसाई को देख लेना आम हालात में मुंतकी तौर पर नामुमकिन ही है, और शायद बहुत ही कम ऐसे अशख़ास होंगे जो इस अमल के मुर्तकिब होने के बाद ख़ुद इसका इकरार करें और अपने आप को संगसार करवाने के लिए पेश करें। अब रह जाती है एक और सूरत, और वो है हामला औरत का हो जाना।
پھر یہ ہے کہ ان گواہوں میں سے کسی ایک کی گواہی اگر ناقص ثابت ہو تو ان پر خود سخت سزا لازم آتی ہے، اور کسی پر اس قسم کا الزام لگانے والوں کے بارے میں قرآن واضح طور پر کہتا ہے کہ اور وہ لوگ جو تم تہمت لگائیں پاک دامن عورتوں پر پھر نہ لا سکیں گے وہ 4 گواہ تو کوڑے مارو انہیں 80 کوڑے اور نہ قبول کرو ان کی گواہی، اور یہی لوگ فاسق ہیں۔ زنا حرمت میں احادیث مبارکہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شادی شدہ مرد اور عورت زنا کریں تو دونوں کو سنگسار کر دو، یہ اللہ کی طرف سے سزا ہے۔ زانی ایمان کی حالت میں زنا نہیں کرتا، یعنی جب وہ زنا کرتا ہے تو ایمان سے خالی ہو جاتا ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے بڑے گناہوں کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمسایہ کی بیوی سے زنا کرنا۔ زانی پر حد قائم کرنے کی شرائط بیان کی جائیں تو زنا کرنے والا مسلمان عاقل اور بالغ ہو جس نے یہ جرم اپنے اختیار سے کیا ہو اور جرم کے لیے اس پر کوئی زبردستی نہ کی گئی ہو۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 قسم کے لوگوں کا کوئی عمل نہیں لکھا جاتا، نابالغ جب تک بالغ نہ ہو جائے، سویا ہوا جب تک بیدار نہ ہو جائے، اور نمبر 3 پہ ہے مجنون جب تک ٹھیک نہ ہو جائے۔ اس کی وضاحت یہ ہے یعنی نابالغ سے ان گناہوں کے متعلق نہیں پوچھا جائے گا جن کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے، جن گناہوں کا تعلق بندوں کے ساتھ ہے مثلا قتل، چوری وغیرہ، تو ان گناہوں کے متعلق نابالغ سے بھی باز پرس کی جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کی بھول چوک اور جس چیز پر وہ مجبور کیے جائیں معاف کر دیا گیا ہے۔ حرمت زنا کے بارے میں فرمان الہی ہے۔ ایک حدیث میں آیا ہے، حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایک نوجوان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا یا رسول اللہ مجھے زنا کرنے کی اجازت دے دیجیے۔ لوگ اس کی طرف متوجہ ہو کر اسے ڈانٹنے لگے اور اسے پیچھے ہٹانے لگے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا میرے قریب آ جاؤ۔ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب جا کر بیٹھ گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کیا تم اپنی والدہ کے حق میں بدکاری کو پسند کرو گے؟ اس نے کہا اللہ کی قسم کبھی نہیں، میں آپ پر قربان جاؤں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ بھی اسے اپنی ماں کے لیے پسند نہیں کرتے۔ پھر دریافت فرمایا کیا تم اپنی بیٹی کے حق میں بدکاری کو پسند کرو گے؟ اس نے کہا اللہ کی قسم کبھی نہیں، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان جاؤں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ بھی ایسے اپنی بیٹی کے لیے پسند نہیں کرتے۔ پھر پوچھا کیا تم اپنی بہن کے حق میں بدکاری کو پسند کرو گے؟ تو اس نے جواب دیا اللہ کی قسم کبھی نہیں، میں آپ پر قربان جاؤں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ بھی اسے اپنی بہن کے لیے پسند نہیں کرتے۔ پھر پوچھا کیا تم اپنی پھوپھی کے حق میں بدکاری کو پسند کرو گے؟ اس نے کہا اللہ کی قسم کبھی نہیں، میں آپ پر قربان جاؤں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ بھی اسے اپنی پھوپھی کے لیے پسند نہیں کرتے۔ پھر پوچھا کیا تم اپنی خالہ کے حق میں بدکاری کو پسند کرو گے؟ اس نے کہا اللہ کی قسم کبھی نہیں، میں آپ پر قربان جاؤں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ بھی اسے اپنی خالہ کے لیے پسند نہیں کرتے۔ پھر نبی کریم نے اپنا دست مبارک اس کے جسم پر رکھا اور دعا کی کہ اے اللہ اس کے گناہ معاف فرما، اس کے دل کو پاک فرما اور اس کی شرمگاہ کی حفاظت فرما۔ اس کے بعد اس نوجوان نے کبھی کسی کی طرف توجہ بھی نہیں کی۔ نیز واضح رہے کہ ہر گناہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہے اور اس کی اطاعت و فرما برداری سے اعتراض ہے، اور اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے نافرمان دنیا اور آخرت میں کہیں چین اور سکون نہیں پا سکتا۔ گناہ کرنے والے کی زندگی تلخ کر دی جاتی ہے۔ زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، بے حیائی اور برا راستہ ہے۔ زانیہ اور زانی کوڑے مارو ہر ایک کو ان دونوں میں سے 100 کوڑے۔ زنا کا گناہ اور اس سے توبہ کا طریقہ۔ اس میں سوال کیا گیا میں ابو ظبی میں ہوتا ہوں، مجھ سے بہت زیادہ مرتبہ زنا ہو گیا، میں توبہ کرنا چاہتا ہوں، اس کا کیا طریقہ ہے؟ کیا میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ تو جواب آیا واضح رہے کہ زنا بہت بڑا گناہ ہے۔ قرآن اور حدیث میں زنا کی سخت مذمت بیان کی گئی اور زنا کرنے والوں کے بارے میں سخت وعیدیں نازل ہوئی ہیں۔ حدیث مبارکہ میں ہے کہ 7 آسمان اور 7 زمین شادی شدہ زنا کار پر لعنت کرتی ہیں، اور جہنم میں ایسے لوگوں کی شرمگاہوں سے ایسی سخت بدبو پھیلے گی جس سے اہل جہنم بھی پریشان ہوں گے، اور آگ کے عذاب کے ساتھ ان کی رسوائی جہنم میں ہوتی رہے گی۔ ایک دوسری حدیث میں ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زنا کرنے والا زنا کرنے کے وقت مومن نہیں رہتا، چوری کرنے والا چوری کرنے کے وقت مومن نہیں رہتا، اور شراب پینے والا شراب پینے کے وقت مومن نہیں رہتا۔
امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی ایسی بدکاریوں سے محفوظ رکھے، آمین۔